علیکم ناظرین دا موجود ہے روڈ سلطان دے چھوٹے دا علاقے جڑا نا پیر والا دیہات ہے بڑا خوبصورت ماحول ہے انہاں کو پوچھنے کرونا کے بلا جڑی سانو شہر دے پائی کھلی ہے اے پوچھے چاچا میرا نام کے میرا نام ہے غلام محمد تے تواڈے خود نا کے جانی کو جانی نا اچھا اے بس کرونا کے بلا ہے کوئی پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں اے شہر دے پتی چل گئے سارے نو یہ کرونا لائٹ کلر کوئی پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں کون کا صحیح کسن نے نہیں اچھا کرونا کیا ہی بلا ہے یہ تو بیماری کا ہی آئی بنی ہے غریب بندے ہیں اچھا سچی دیہڑی کرنے اچھا مستری بندہ اچھا دکانہ بند تیرا مسئلہ کہ بھائی دکان نہ کھول ہاں کم دی بلا دکان نہ کھول لیں تو کرونا آ گئی تو اور کی دوائی تو وہ تو گال نے بھائی کار میں آتے وہ دکان نہ کھول لو اسی کے اندر یہ بالکل پوچھو سردار مختار جس کہانی صاحب تم یہ دسو بھیا کرونا کی بلا اللہ دا عذاب تیرے اوپر آنے بھائی تو کوئی نہیں ہوگا ہر غیر مسلمان خطا بھی بیماری اچھا یہ تو کوئی بچاؤ تو ٹھیک تھا ایک دم بچاؤ ایک تو دعا دے رہو گھر رہو آرام سکون نہ رہو اپنے بالوں کا کیا رہو اپنی مائیاں کا کیا رہو مائنوں میں کیوں رہے ہیں وہ جڑی بوڑیاں نہ بوڑے بوڑیاں اچھا بوڑھیاں آ جائے بوڑھے تو پکے کرنا چاہیے یہ دفتر چاہیے کرنا چاہیے کہ بھائی صابن نہ ہاتھ دو صابن نہ لبے تو دعا نہ دو اچھا آیا سوال اللہ کا تیل نہیں کم چلو نہیں گاہ رکھ لو اچھا یہ دس حکومت نے کیا کرنا چاہیے حکومت چاہیے کہ غریب لوگ کماتے ہیں اچھا کیا کرنا چاہیے نوجوان سارا بن چاہیے کہ عوام گھر میں یہ تو نہ راشن کا بندوبست کرے تین دے جلا دنیا نہ راشن کا بندوبست ہوا اچھا سین حکومت بڑی وی آئی پی پروٹوکول دے رہی ہے پنجاب والے کیوں نہیں دے وہ رہے آتے ہیں بچے کرونا کا شکار کے ڈرے پہ وہ چھوڑے جی فنڈ اکاؤنٹ نہ دے دیتا پیسے جمع کراؤ بہت یہ سارے بول رہے ہیں ساڈے کو لوگ سارے ساتھ